साइंसदान मौजूद नहीं है यहाँ पे, हमारे बड़े बड़े शायर थे, मुफक्किर थे, क्या उनके नाम पे सड़कें या रिसर्च के इदारे नहीं बन सकते हैं? पार्क भी शरीफ के नाम पे या जरदारी के नाम पे या भुट्टो के नाम पे, स्कूल या रिसर्च इदारा, हालांकि इनसे कोई पूछे कि आपका रिसर्च से ताल्लुक़ कितना है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं इम्तियाज़ गोल यूट्यूब और कबल इसके कि हम आज के मौजू की तरफ आएँ, आपसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, दूसरों के साथ शेयर भी करें, लाइक भी करें। अब हो जाए कुछ बात सियासी क़यादत की। कौमों की ज़िंदगी में ऐसे कई लीडर आते हैं जो अपना नक्शे पा छोड़ जाते हैं। मतलब बहुत बड़े बड़े नाम तारीख़ में आए लेकिन वो गुज़र जाते हैं, उनको कोई याद नहीं रखता। लेकिन जिस तरह पाकिस्तान में आज भी कायद आज़म, जुल्फ़िकार अली भुट्टो, बेनज़ीर भुट्टो, इनके नाम ज़िंदा हैं, उनके फ़लसफ़े की वजह से, उनके नज़रिए की वजह से। इसी तरह जर्मनी में आज ताज़ा इंतख़ाबात हो रहे हैं और उस इंतख़ाब के साथ ही एक मुकम्मल अहद अपने इख्तिताम को पहुँच रहा है। वो अहद है चांसलर अंगेला मर्केल का। ये वो ख़ातून हैं जो 2005 में चांसलर बनी, यानी जर्मनी की वज़ीर आज़म बनी। जर्मनी यूरोप का सबसे बड़ा, इक़्तिसादी तौर पे सबसे बड़ी मईशत, ताकतवर तरीन मुल्क है। उसकी ये चांसलर बनी और 16 साल तक बिला किसी चैलेंज के, इत्तेहादियों को साथ मिला के उन्होंने हुक्मरानी की जर्मनी पे, बिना किसी एक स्कैंडल के। बिल्कुल सादा ज़िंदगी, सरकारी ख़र्चे पे कपड़े भी नहीं बनवाए कभी, अपना ज़्यादातर वक्त अपने 2 कमरों के फ्लैट में गुजारा। और बल्कि कई रिसालों में बार बार ये बात भी सुनने को आई कि उनको खुशामद सख्त नापसंद थी और कई मरतबा उन्होंने अपने जो मोतमदीन थे, स्टाफ था, उनको ये कहा भी कि मैं कई मरतबा आपको कह चुकी हूँ कि सिर्फ मुझे खुश करने के लिए क्या कहे ना लगाया करें। कई मरतबा अंगेला मर्केल से लोगों ने इस ख्वाहिश का इजहार किया कि आपके नाम पे हम इदारा बनाना चाहते हैं, स्कूल या कॉलेज या सड़क। उन्होंने इनकार किया। उन्होंने कहा कि मैं अभी ज़िंदा हूँ, मेरा कोई मकबरा बनाने की ज़रूरत नहीं है। बहुत सारे माजी में बड़े बड़े स्कॉलर्स, नामवर स्कॉलर्स गुज़रे हैं जर्मनी में, यूरोप में। आप उनके नाम पे रिसर्च के इदारे बनाएं, यूनिवर्सिटियाँ बनाएं। इनसे पहले हेलमुट कोल चांसलर होते थे, उन्होंने भी 12 साल बड़े दबंग अंदाज में हुक्मरानी की थी जर्मनी पे। और सिर्फ एक मरतबा उन्होंने एक यूरोपियन इंस्टीट्यूट को अपना नाम दिया, उनके नाम पे एक रिसर्च का इदारा बना। इसके अलावा ना हेलमुट कोल के नाम पे, ना अंगेला मर्केल के नाम पे आपको जर्मनी या जर्मनी से बाहर कोई इदारा मिलेगा। उसका मुवाजना आप पाकिस्तान से कर ले तो यहाँ शरीफ घराना है, भुट्टो घराना है, उनके नाम पे 13-13, 14-14 इदारे। पार्क भी शरीफों के नाम पे या जरदारी के नाम पे या भुट्टो के नाम पे, स्कूल या रिसर्च इदारा, हालांकि इनसे कोई पूछे कि आपका रिसर्च से ताल्लुक़ कितना है? क्या पाकिस्तान के नामवर साइंसदान मौजूद नहीं हैं यहाँ पे? उसमें न्यूक्लियर फिज़िसिस्ट यहाँ पे नहीं हैं। हमारे बड़े बड़े शायर थे, मुफक्किर थे, क्या उनके नाम पे सड़कें या रिसर्च के इदारे नहीं बन सकते हैं? तो बड़ी एक अचंभे की बात है कि जहाँ पे नॉलेज वाले, इल्म वाले मुआशरे हैं, जहाँ पे इंटेग्रिटी वाला मुआशरा है, यानी सियासतदान ईमानदारी की वजह से सरवाइव करता है, वहाँ पे इस नौयत के चौंचले नहीं हैं कि पार्क या रिसर्च सेंटर, अस्पताल का नाम अपने मौजूदा वज़ीर आज़म के नाम पे रख दिया, बल्कि वो अमर करते रहे हैं अपने नाम को बेहतर परफॉर्मेंस की वजह से, अपनी बेहतर ईमानदाराना गवर्नेंस की वजह से। तो अभी आइए सुनते हैं कि डॉचे वेले, यानी जर्मनी का, आप जिसको कहें BBC कह लें, उसमें मेरे एक साथी होते थे, ब्रॉडकास्टर थे, अमजद अली। वो अंगेला मर्केल के बारे में क्या कहते हैं उनके, क्योंकि 35 बरस से ज़ायद से वो जर्मनी में मुकीम हैं और उन्होंने जर्मन सियासत के उतार चढ़ाव देखे, तो उन्होंने क्या मवाजना किया है अंगेला मर्केल का, उनके तर्ज ज़िंदगी के बारे में क्या कहते। तो आइए ये अमजद अली साहब की ज़बानी सुनते हैं। उनकी सबसे बड़ी बात जो है वो उनकी सादगी है, यानी उन्होंने सिर्फ और सिर्फ अपने काम पर तवज्जो अपनी मरकूज़ किए रखी और अपनी ज़ाती ज़िंदगी में वो बहुत सादा रहीं।
ان کے گھر پر جو اپارٹمنٹ انہوں نے اس وقت لیا تھا جب وہ برسر اقتدار آئیں، تو اسی میں وہ رہ رہی تھیں اور آج بھی اسی اپارٹمنٹ میں رہ رہی ہیں. کوئی ملازمہ نہیں ہے ان کی گھر پہ، وہ اپنے سارے کام گھر کے خود ہی کرتی ہیں. اور ان کے حوالے سے یہ واقعہ بہت مشہور ہے کہ گھر میں رات کو وہ سارے کاموں سے فارغ ہو کر گھر جب آتی ہیں تو واشنگ مشین چلاتی ہیں، تو خود ہی یہ کام کرتی ہیں. اور انہوں نے باقاعدہ یعنی اپنے ہمسائے جو تھے ان کو یہ کہہ رکھا تھا کہ میں چونکہ دیر سے آتی ہوں دن کے وقت، مجھے وقت نہیں ملتا، تو میں آپ مشین چلاتی ہوں واشنگ مشین، تو اس سے شور ہوتا ہوگا تو میں آپ سے پیشگی معذرت چاہتی ہوں. تو اس طرح کے واقعات یعنی انسان دنگ رہ جاتا ہے کہ دنیا کی اتنی ایک بڑی اقتصادی قوت ہے جرمنی، اور اس کی وہ کرتا دھرتا ہیں، وزیر اعظم کا ایک طرح کا ان کا عہدہ ہے، چانسلر ہیں وہ، لیکن اس کے باوجود وہ اپنے گھر کے سارے کام کاج خود ہی کرتی ہیں یا کرتی رہی ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ مثلا انہوں نے کبھی کوئی آر محسوس نہیں کی کہ بھئی یہ جو لباس ہے یہ میں نے پہلے بھی 2-3 دفعہ مختلف تقاریب میں پہنا ہے تو اب میں اس کو نہ پہنوں، بلکہ وہ وہی دوسری بار بھی تیسری بار بھی وہی لباس پہن کر تقریب میں شامل ہو جایا کرتی تھیں. ان کی توجہ ملکی معاملات پر جو ہے وہ زیادہ مرکوز رہی. جی جناب، یہ تو بات ہو گئی کہ انگیلا میرکل کتنی سادگی سے انہوں نے اقتدار کے 16 سال گزارے بلا کسی اسکینڈل کے. ان کو برطانیہ کی مارگریٹ تھیچر کے بعد آئرن لیڈی کہا جاتا تھا یورپ کی، یعنی ایک بڑی آہنے ارادے والی خاتون. اور کبھی بھی، حالانکہ وہ ایک ایسے علاقے سے آئی تھی مشرقی جرمنی جس کو مغربی جرمن سیاستدان کوئی بہت زیادہ اچھی نظر سے نہیں دیکھتے تھے 1990-92 تک، لیکن انگیلا میرکل نے اس میں اپنا ایک زبردست مقام بنایا، اس حد تک کہ 4 مرتبہ منتخب ہو کے وہ چانسلر ہاؤس تک پہنچیں. لیکن انہوں نے کبھی بھی چانسلر ہاؤس میں رہ کے یہ نہیں کہا کہ ہم حکمران گھرانہ توشہ خانہ جیسی باتیں جو پاکستان میں آج کل کنٹروورسی بنی ہوئی ہے. کبھی ان میں وزراء کی اور ملازمین کی فوج نہیں تھی، کبھی کسی ان کے سٹاف نے ان کو اینک یا پیپر نہیں پکڑائے، بلکہ انگیلا میرکل خود ہی اپنا بریف کیس اٹھا کے چلتی تھیں، خود ہی اپنی اینک یا پیپر جو ہیں تقریر سے پہلے اکٹھے کر کے تقریر کر لیتی تھیں. اس کے برعکس آپ پاکستان میں نظر دوڑائیں تو وہ برانڈ جو فرانس، جرمنی، برطانیہ جیسے ملکوں میں بنتے ہیں، مہنگے برانڈ، ارمانی ہے، گچی ہے، لوئی ویتان ہے، وہ آپ کو یہاں کے حکمرانوں میں، یہاں کے سیاستدانوں میں زیادہ نظر آئیں گے. برطانیہ کے وزیر اعظم یا جرمنی کی چانسلر کو کبھی ہم نے نہیں دیکھا کہ یہ بڑے بڑے برانڈز کے کپڑے انہیں پہنے ہوں، بلکہ وہ ریپیٹ بھی کرتے رہتے ہیں اور بڑی انکساری کے ساتھ گاڑی کا دروازہ خود کھول کے اس میں سوار ہوتے ہیں اپنے بریف کیس سمیت. انتظار نہیں کرتے کہ کوئی آ کے ان کے لیے وہ دروازہ کھولے گا ان کے گاڑی میں سوار ہونے سے پہلے. تو جناب، قصہ مختصر یہ کہ پاکستان کا اول تو موازنہ شاید نہیں کرنا چاہیے جرمنی کے ساتھ، لیکن یہ قابل تقلید مثال ضرور ہے کہ چاہے ہیلمٹ کول ہوں، ان سے پہلے ولی برانٹ ہوتے تھے، بہت بڑے اسٹیٹسمین تھے، انہوں نے تو صرف ایک الزام پہ اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا تھا. تو جبکہ یہاں پہ یعنی پاکستان میں بڑے بڑے اسکینڈل ہو جاتے ہیں، بڑے بڑے الزامات لگتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بڑی ڈھٹائی کے ساتھ ہمارے حکمران، ہمارے بڑے بڑے سیاستدان اپنے عہدوں پہ براجمان رہتے ہیں، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ حکمرانی کا حق انہیں اوپر سے ملا ہے، اور جس کی وجہ سے کوئی بھی غلطی کرنا، جھوٹ بولنا، حالانکہ جھوٹ پکڑے بھی جاتے ہیں لیکن ان کی صحت پہ کوئی اثر نہیں پڑتا. شاید اس معاشرے کا خاصہ یہ ہے کہ یہاں پہ جھوٹ، منافقت کوئی برائی نہیں ہے، بلکہ برائی یہ ہے کہ یہ سمجھی جاتی ہے کہ آپ اپنا عہدہ چھوڑ دیں. اس کے برعکس دیکھیے کہ انگیلا میرکل جیسی خاتون پہ کوئی ایک الزام نہیں لگا، اور مجھے یقین ہے کہ اگر الزام لگا ہوتا
تو وہ بہت عرصہ پہلے اپنا عہدہ چھوڑ چکی ہوتی ہیں. لیکن وہ جرمنی ہے، یہ پاکستان ہے. اور پاکستان میں آس پاس بے شمار ایسی مثالیں ہیں جو بالکل اس کے الٹ ہیں جو ہم جرمنی میں یا برطانیہ میں دیکھتے ہیں. اللہ کرے کہ پاکستان کو بھی اللہ ایسے لیڈر عطا فرمائے جو دیانتداری سے اپنے فرائض انجام دیں، جو عوام کی خاطر سوچیں اور جھوٹ بولنے کو، فراڈ کرنے کو اور عوامی پیسے کو اپنی ذات پہ لٹانے کو گناہ اور جرم سمجھتے ہوں. تبھی پاکستان واقعتاً ترقی بھی کرے گا.